बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की तरफ से आप लोगों को हमारा सलाम, अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग जहाँ भी हैं अपने अहल व अयाल, अपने अजीज़ व अकारिब, अपने दोस्त अहबाब और बच्चों के साथ बखैर व आफ़ियत होंगे और खुश व खुर्रम होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपकी ये खुशियाँ तादेर सलामत रखे और उनमें मज़ीद इजाफ़ा फरमाए, आमीन। वीलॉग में चलने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी चैनल से आने वाली हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे और आप हालात हाज़ा और आजकल की जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उनसे आगाह रहें। शुक्रिया। आज का वीलॉग एक ऐसे मौजू पर है जिसके बारे में ये कहना दुरुस्त होगा कि उस टॉपिक जिस पर मैं बात कर रहा हूँ उसकी वजह से पाकिस्तान की तारीख बदल कर रह गई। कल सुप्रीम कोर्ट में जमात इस्लामी की तरफ से 7 साल पुरानी एक दरख्वास्त पर समाअत शुरू हुई और उस समाअत के जो बेंच है 2 जजेस पर मुश्तमिल है, जिसमें जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस अमीनुल्लाह खान शामिल है। अब वो दरख्वास्त किस बात पर थी? दैट इज़ पानामा लीक्स। बहुत पुराना मौजू है। आपको याद होगा कि पनामा लीक्स की वजह से ही नवाज शरीफ साहब को अपनी वजारत उज़्मा से हाथ धोना पड़ा। ना सिर्फ ये कि वजारत उज़्मा से हाथ धोना पड़ा, बल्कि उन्हें ताहियात नाअहल भी कर दिया गया कि वो किसी भी पब्लिक ऑफिस को होल्ड नहीं कर सकते और उन्हें सियासत से भी नाअहल कर दिया गया। अब ये माजरा क्या है कि 7 साल के बाद ये केस दोबारा क्यों टेकअप किया गया है? बात असल में ये थी कि पनामा लीक्स में सिर्फ नवाज शरीफ का नाम नहीं था, बल्कि 436 और पाकिस्तानी शख्सियात भी थी, कारोबारी शख्सियात और मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे जिनके नाम की लिस्ट उस पनामा लीक्स में शामिल थी। और जब ये केस चलाया गया था तो वो 436 अफराद के नाम ही उसमें शामिल थे और इमरान खान के अलावा जमात इस्लामी ने भी एक दरख्वास्त दी थी और इन सब दरख्वास्तों को पहले इकट्ठा सुना गया था। तकरीबन 24 हफ्ते तक गालबन ये समाअत इकट्ठे चलती रही और 24 हफ्तों की समाअत के बाद यक बयक जमात इस्लामी की दरख्वास्त पर उनकी जो पनामा लीक्स के बारे में तहकीकात के बारे में एप्लीकेशन थी उसको अलग कर दिया गया। अलग किस बेस पर कर दिया? जब अलग किया गया तो उसमें नवाज शरीफ का तो नाम था, लेकिन ये बाकी जो 436 आदमी थे इनकी दरख्वास्त को अलग कर दिया गया। इसका मतलब क्या हुआ कि सिर्फ और सिर्फ जो भी हथौड़ा चलाना था वो नवाज शरीफ की ज़ात पर चलाना मकसूद था। कल जज साहब के जो कमेंट्स थे, जो रिमार्क्स थे, वो भी सुनने के लायक हैं। उन्होंने ये कहा कि सबसे पहले तो हम ये कहने में हक बजानिब होंगे, मैं उनकी तशरीह कर रहा हूँ, एग्जैक्ट अल्फाज तो मुझे भी याद नहीं है, कि ये जो दरख्वास्त अलग की गई और जो पनामा लीक्स के बारे में जो कुछ होता रहा, इसका मतलब सिर्फ ये था कि एक फैमिली की उसको जो है अलग किया जाए और बाकी को अलग कर दिया जाए। तो वो जो एक फैमिली थी उसके ऊपर तो कुल्हाड़ा चला दिया गया, उनकी गर्दन पर तो तलवार चला दी गई, मगर 436 जो थे इनको अलग करके सर्द खाने में डाल दिया गया। और 7 साल के बाद जमात इस्लामी को याद है कि ये दरख्वास्त भी हमारी पड़ी हुई है। तो जब जुर्म एक जैसा था, गलत काम सब ने एक जैसा किया, नाम सबके एक जगह पर इकट्ठे आए, तो फिर इन 436 को अलग करके क्यों रख दिया गया और उनके खिलाफ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई?
جج صاحبان نے بھی یہ کہا ہے کہ ہم کہنا تو بہت کچھ چاہتے ہیں لیکن کہہ نہیں رہے۔ جج صاحبان سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر کہنا بہت کچھ چاہتے ہیں تو ایک قاضی کی حیثیت سے، ایک منصف کی حیثیت سے یہ بھی آپ کا فرض ہے کہ آپ حقیقت کو، آپ حقائق کو سامنے لے کے آئیں تاکہ عام لوگوں کو پتہ چلے کہ حقائق کیا ہیں۔ نواز شریف صاحب کو بھی جب پاناما لیکس کے اسکینڈل میں نااہل قرار دیا گیا تو وہ بھی اصل میں در حقیقت پاناما لیکس کے اس کی وجہ سے ان کو نااہل قرار نہیں دیا گیا، بلکہ ان کو ان کے بیٹے کی فرم میں ویزا ہونے کے باوجود تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نااہل قرار دیا گیا کہ جب ان کو پاناما لیکس میں کچھ ثابت نہیں ہے اس کا، تو یہ چیز انہوں نے سامنے رکھی کہ جناب آپ نے اپنے بیٹے سے تنخواہیں نہیں لی تھیں، مگر اس چیز کو آپ نے الیکشن کمیشن کے ضابطہ اخلاق کے مطابق آپ نے اس چیز کو جو ہے نا وہ اپنے اس میں ظاہر نہیں کیا، اساسوں کو جو ڈکلیریشن ہوتے ہیں اس میں ظاہر نہیں کیا کہ یہ میری اماؤنٹ تھی جو میں نے ان سے لی نہیں ہے لیکن یہ مجھے لینی چاہیے تھی۔ بس یہ ظاہر نہ کرنے کی وجہ سے ان کو بیٹے، دوسرے الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے ان کو بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے جرم میں نااہل کر دیا گیا۔ اب وقت آ چکا ہے کہ ہماری عدلیہ سے یا ہمارے جتنے بھی دوسرے ادارے ہیں ان سے جتنی بھی غلطیاں ہوئی ہیں ان سب کو، ان کے اوپر جھاڑو پھیرا جائے، ان کی صفائی کی جائے، اور آئندہ کے لیے قوانین میں ایسے حکم نہیں ہونے چاہیے کہ جس سے کسی شخص کو، کسی شخص کی ذات واحد کو یا کسی گروپ کو فائدہ یا نقصان پہنچایا جا سکے۔ ایک اور سوال بھی انہوں نے اٹھایا کہ جو جے آئی ٹی بنی تھی نواز شریف صاحب کے خلاف، کیا اس وقت ایف آئی اے، ایف بی آئی، آئی بی، آئی ایس آئی اور اس طرح کے اور جو تحقیقاتی ادارے ہیں وہ پاکستان میں کام نہیں کر رہے تھے؟ جناب یقیناً کر رہے تھے۔ تو پھر ان تحقیقاتی اداروں کے ہوتے ہوئے عدالت نے جے آئی ٹی کیسے بنا دی؟ یہ مینڈیٹ تو ان تحقیقاتی اداروں کا تھا۔ ایف آئی اے کو یہ کیس دے دیا جاتا، وہ تحقیقات کرتے اور اس تحقیقات کی روشنی میں پھر عدالت کو فیصلہ کرتی، لیکن ایف آئی اے کو کیس دینے کی بجائے معزز عدالت نے جے آئی ٹی اپنی طرف سے بنا دی اور اس میں تمام ایجنسی جو تھی ان کے نمائندوں کو شامل کر دے، وہ بھی اپنی مرضی کے نمائندوں کو شامل کیا گیا۔ تو اس سے ہم کیا سوچ سکتے ہیں اور اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے اور عوام کے ذہن میں کیا سوالات پیدا ہوں گے وہ آپ سب کو علم ہے۔ ابھی آپ جو اگر میرے یہ ویلاگ سن رہے تو آپ کو بھی علم ہوگا کہ آپ کے دماغ میں کیا سوالات آ رہے ہیں میری اس تھوڑی سی گفتگو سے۔ اس کا مطلب صرف اور صرف یہ ہے کہ اس وقت پاناما لیک کیس کو چلا کر سزا دینا صرف اور صرف نواز شریف صاحب کو مقصود تھا، کہ صرف اور صرف نواز شریف کو سیاست سے آؤٹ کرنا تھا اور پنکی پیڈنی کے شوہر کو ان کرنا تھا۔ ان تو وہ پہلے سے تھے لیکن وہ اس مقام تک نہیں پہنچ سکتے تھے جب پاناما لیک کے بعد ان کے ساتھ ان کو جس طرح دھکا دے کے آگے پہنچایا گیا۔ زبردستی ان کو کندھوں پر اٹھا کر گھوڑے پر سوار کرانے کی کوشش کی گئی لیکن وہ اس میں بھی ناکام ہے، گھوڑ سواری وہ ابھی تک نہیں سیکھ سکے۔ تو میری ان جج صاحبان سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ حقائق کو چھپائیں نہیں، اور اب یہ کیس جو 1 مہینے کے لیے دوبارہ جو ہے نا وہ التوا کا شکار ہو گیا ہے، ایڈجرن ہو گیا ہے، 1 مہینے کے بعد کی تاریخ دی گئی ہے، اس میں جو بھی حقائق ہیں ان کے اوپر آپ روشنی ڈالیں تاکہ یہ حقیقتیں قوم تک پہنچ سکیں اور قوم کو جو گمراہ کیا گیا ہے پاناما لیکس کے بارے میں اس کے حقائق جو ہے نا ہر ایک کو پتہ چل سکیں اور ہماری قوم کے سامنے آ سکیں، تاکہ ہماری قوم آئندہ کے لیے لاہ عمل جب اپنا بنائے تو ان کے سامنے واضح ایک صورتحال ہو، ان کے سامنے ایک واضح راستہ ہو جس پر وہ چلے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویلاگ کے لیے پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم۔